وزیر مملکت حماد ازہر نے 20 اکتوبر کو موبائل بلاکنگ کا فیصلہ موخر کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ پی ٹی اے کے آل پاکستان موبائل یونین کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں۔ گزشتہ روز پی ٹی اے کی طرف سے تمام صارفین کو ایس ایم ایس بھیجا جا رہا تھا کہ اپنے فون اور ڈیوائسز کی تصدیق کروائیں، نہیں تو 20 اکتوبر کو تمام غیر تصدیق شدہ موبائل فون کو بلاک کر دیا جائے گا۔ اس حوالے سے کراچی، لاہور اور دیگر صوبوں کی تمام ایسوسی ایشنز بہت پریشان ہو گئی۔ لوگوں کا یہی سوال تھا کہ جن کا فون رجسٹرڈ نہیں ان کا کیا ہوگا۔ اس حوالے سے ایک اجلاس رکھا گیا جس میں تمام ایسوسی ایشنز نے شرکت کی۔ اس اجلاس میں سب نے اس بات پر اتفاق کیا کہ موبائل امپورٹ کرنے کی پالیسی بنائی جائے تاکہ کوئی مشکل درپیش نہ آئے۔ لہٰذا موبائل یونین کی طرف سے یہ آرڈر ہوا کہ 20 جنوری 2019 تک موبائل فون بند نہیں کیا جائے گا۔ حنا صدف 25 نیوز۔